वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे एक सिंपल सा सवाल लेके आपके सामने आया। क्या प्रधानमंत्री मोदी डोनाल्ड ट्रंप के साथ एक इंटरनेशनल स्टेज पर खड़े रहने से डर रहे हैं? एक बहुत ही अच्छा मौका मिला था प्राइम मिनिस्टर मोदी को। उनको इनविटेशन आया कि वो इजिप्ट में जो समिट है शार्म अल शेख की, जहां पर गाजा पीस प्रोसेस का सेकेंड स्टेज का बेसिकली प्लानिंग चल रही है, और उसमें इन्वेस्टमेंट्स वगैरह के प्रोमिस किए हैं मुल्कों ने, जहां पे जर्मनी, फ्रांस, तुर्की, कतर, यूएस, इजिप्ट, मिडल ईस्ट के सारे मेजर कंट्रीज वहाँ मौजूद थे। और यूरोप के भी, फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी, यूरोपियन यूनियन के लीडर्स, यूएन के जनरल सेक्रेटरी। तो बेसिकली द वर्ल्ड के हु इज़ हु एक्सेप्ट रशिया और चाइना के अलावा बाकी सबको वहाँ पे दावत दी गई थी टू टू पार्टिसिपेट। जो गाजा का मसला है, ये इस वक्त दुनिया की वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट जियो पोलिटिकल इशू है, जिसका असर पूरा वेस्ट पर और पूरा मिडल ईस्ट पर और एशिया पर पड़ता है। तो उसको वहाँ नहीं जाके वो एक मतलब डॉक्टर जयशंकर को भी उन्होंने वहाँ नहीं भेजा। तो बेसिकली इस इतने बड़े खत्ते का जो इतना बड़ा इश्यू है, उससे उन्होंने इंडिया को बाजू रख दिया। ही हैज मार्जिनलाइज्ड इंडिया, यानी इंडिया अब एक सेंटर स्टेज पे नहीं है। इसलिए क्या वो डर रहे हैं कि अगर वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ किसी ऐसा मेजर फोरम में नजर आते हैं? इससे पहले भी वो यूएन नहीं गए। हर बार यूएन जाते हैं, तकरीरें करते हैं, लेकिन इस बार भी यूनाइटेड नेशंस नहीं गए। इस बात से डर के कि शायद वहाँ पर बायलैटरल मीटिंग हो जाएगी डोनाल्ड ट्रंप के साथ, या किसी ऐसे फोरम पे डोनाल्ड ट्रंप मोदी के मौजूदगी में क्लेम कर लें कि अमेरिका ने सीज फायर करवाया, और जिसके वजह से मतलब उन्होंने टैरिफ की धमकी दी, जिसके वजह से इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सीज फायर हुआ है। और वहां पे मोदी उनको उनके फेस पर ना नहीं कह सकते। अभी भी देखिए आप, डोनाल्ड ट्रंप ने 50 बार से ज्यादा कह दिया है कि उन्होंने सीज फायर करवाया। इंडिया के लो लेवल एक दो बार डॉक्टर जयशंकर ने कहा, बट यूजुअली इंडिया के जायसवाल रंधावा, जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने 2-3 बार इस बात को करेक्ट करने की कोशिश की कि सीज फायर इसलिए हुआ कि पाकिस्तान से फोन आया था, ना कि वॉशिंगटन से फोन आया था। तो पाकिस्तान ने फोन करके जंग रुकवा दी थी। सो दिस वाज अ बायलैटरल इशू, और अमेरिका का कोई रोल नहीं था। हालांकि सारी रात जयशंकर और मोदी बात करते रहे जेडी वैंस के साथ और रूबियो के साथ। तो ये मुद्दा ऊपर आता था। तो ये जब तक डोनाल्ड ट्रंप से इस तरह छुप के फिरते रहेंगे ये, तो शायद इंडिया को जो मेन इश्यूज है, जिसके बेसिस पे इंडिया अपना कंट्रीब्यूशन दे सकता है एज ए मेजर वर्ल्ड पावर, और जिसके बेसिस पे इंडिया ये दावा कर सकता है कि अब दुनिया इंडिया के बगैर नहीं चल सकती, इसलिए इंडिया को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में एक परमानेंट सीट और वीटो पावर देना चाहिए। तो ये दावा अब इंडिया कैसा करेगा अगर इंडिया छुपते फिरेगा? जब भी डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ कहा, तो नरेंद्र मोदी ने कभी अभी तक उन्होंने डायरेक्टली इस बात का कोई जवाब नहीं दिया मोदी को, और जब सॉरी डोनाल्ड ट्रंप को। और मोदी उसके अलावा वो बार बार तारीफें ही करते रहते। ये गाजा के प्लान पे 2 बार उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की तारीफें कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार उनको बर्थडे पर फोन करके कहा, बर्थडे तो जब मौका था कि वो डोनाल्ड ट्रंप को कह सकते थे कि भाई आप ये क्यों बार बार कह रहे हो, ये गलत बात। तो ही इज नॉट सेइंग दिस। तो इट इज अ वेरी स्ट्रेंज थिंग। वो इंडिया की जो स्टैचर है वो दुनिया में सडनली कम कर दी है उन्होंने। अब तो इंडिया अब अफगानिस्तान के लेवल पे लेकर आके छोड़ दिया है। एक ऐसी सरकार के साथ मिलजुल कर गठबंधन बना रहे हैं ये, और इतनी मतलब फैनफेयर के साथ आमिर खान मुत्तकी को रिसीव किया जा रहा है इंडिया में। थिंक टैंक्स के दौरे हो रहे हैं, मदरसे के दौरे हो रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें से तो इंडिया अब अफगानिस्तान के लेवल पे आ गया है। भाजपा की सरकार और तालिबान की सरकार, ये रेडिकल
ہندوازم اور ریڈیکل اسلامزم کے بیچ میں ایک پارٹنرشپ پیدا ہو رہی ہے. یہ ایک ایسی سرکار کے ساتھ یہ گل مل رہے ہیں جس کو دنیا میں کوئی بھی ریکگنائز نہیں کرتا, انکلوڈنگ انڈیا, سوائے رشیا کے کوئی بھی ابھی تک ان کو فارملی ریکگنائز نہیں کیا ہے. اور رشیا کا بھی ریکگنیشن از ناٹ فلی کلیئر کہ مطلب کیا وہ بس ایک بیان تھا یا اٹ از ان کائنڈ. تو مجھے لگتا ہے کہ پچھلے جب سے ڈونلڈ ٹرمپ پریسیڈنٹ بنے ہیں امریکہ کے, جب سے انڈیا بیک فٹ پہ کھیل رہا ہے, ٹیرف کے مسئلوں پر پیچھے ہٹ چکا ہے. جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے دھتکارا ہے انڈیا کو, جس طرح سے انہوں نے بے عزت کیا ہے بھارت کے سٹیزنز کو, ان کو ہتھ کڑیوں میں بھیجا واپس, پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ انڈیا کی اکانومی ڈیڈ اکانومی ہے, تو اس طرح سے پھر H1B کا ویزا بڑھا دیا. تو جس طرح سے اب دیکھ رہے ہیں آپ, جو میگا کے جو لوگ ہیں, جو میگا کے جو سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں, وہ اب گنیش چترتھی کا مذاق اڑا رہے ہیں, اور بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستانیوں کو بھگا کے یہاں سے بھگا دینا چاہیے امریکہ سے. بہت ہی یہ جو اینٹی امیگریشن کا جو ویو چل رہا ہے ویسٹ میں, اب وہ بھارت واسیوں پہ بھی فوکس ہو رہا تھا. اور ایک سال پہلے تک بھارت واسی جو ہے سو آئیڈیل امیگرینٹس اور آئیڈیل مائنورٹی مانے جاتے تھے, اور اب سڈنلی وہ پرابلمیٹک ہو گئے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ بھارت کی فورن پالیسی مسلسل پچھلے ایک سال سے 1.5 سال سے فیل ہو رہی ہے. نہ بھارت کی مطلب بیسیکلی یہ ہو گیا تھا کہ فورن پالیسی میں نریندر مودی کو پروموٹ کرنے جا کر انہوں نے بھارت کو ڈبا دیا ہے. سو دس از دا پرابلم دیٹ از گوئنگ آن, کیونکہ فورن پالیسی کو وہ یوز کرتے ہیں ڈومیسٹک الیکشن کے لیے, اور اس میں آ کے بیسیکلی یہ پھنس گئے ہیں کہ کیسا مودی کو پروموٹ کریں یا فور انڈیا کے جو ہت ہیں, انڈیا کے انٹرسٹ ہیں, اس کو پروموٹ کریں. تو اس میں جو کنفیوژن ہو رہا ہے یہ کرنٹ اسٹیبلشمنٹ میں, اس سے انڈیا کا نقصان ہو رہا ہے. یہاں پر ایک انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے شارم الشیخ میں. ایک تو پرائم منسٹر مودی نے گئے نہیں, دوسرا وہاں پہ MBS بھی نہیں آئے. محمد بن سلمان جو سعودی عربیہ کے پرائم منسٹر بھی ہے, کراؤن پرنس بھی ہے, وہ بھی وہاں نہیں آئے. چائنا اور رشیا کو تو دعوت بھی نہیں دی گئی تھی. تو یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ دنیا میں RIC از دا آلٹرنیٹیو, دے آر نو ویئر. مطلب آپس میں مل سکتے ہیں RIC, اس میں کون سی بڑی بات ہے. بٹ جو دنیا کے جو بڑے مسائل ہیں اس میں RIC کا کوئی رول نہیں ہے. اور رشیا یوکرین کا جو جنگ میں دیکھیے آپ, نہ چائنا کا کوئی رول ہے نہ انڈیا کا کوئی رول ہے. مڈل ایسٹ میں غازہ میں بھی اس امریکہ شو, ہر جگہ امریکہ کا شو چل رہا ہے. اور پھر ہم کو ڈاکٹر جے شنکر کہتے ہیں کہ یہ ملٹی پولر ورلڈ ہے, دنیا میں 6 یا 7 بڑے پاورز ہیں, امریکہ ہے, رشیا ہے, چائنا ہے, جاپان ہے, یورپ ہے اور انڈیا ہے. یہ میجر پاورز ہے دنیا کے, لیکن میجر ایشوز پہ یہ RIC تو آن دا سائڈ ہے, اور امریکہ از رننگ دا شو, یہ صاف نظر آ رہا ہے. سو آئی تھنک کہ یہ پرائم منسٹر مودی کا اس سمٹ کو اوائڈ کرنا واز ناٹ اے گڈ آئیڈیا. وہ اپنی عزت, پرسنل عزت بتانے جا کے he did not serve امریکہ انڈیا کے انٹرسٹ. وہ وہاں جا کر وہاں پہ اگر ٹرمپ یہ بات دوبارہ کہتے ان کے چہرے پہ, تو وہاں پہ صاف کہہ دیتے کہ بھائی نہ تو ہم آپ کے میڈیشن کی وجہ سے جنگ روکے ہیں, نہ ہم کو آپ کا میڈیشن چاہیے ان دا فیوچر. کہہ دیں ان کے منہ پر. باتیں تو بڑی کرتے ہیں, 56 انچ کا سینہ ہے, 56 انچ کا ہمارا سینہ ہے, وغیرہ وغیرہ. سو اینی وے, تو یہ بات میں آپ کو طرف یہ اشارہ, مطلب آئی جسٹ وانٹڈ ٹو میک دس کلیئر ٹو یو کہ یہ ریکگنائز کریں کہ ایک اچھا موقع تھا فار انڈیا ٹو شائن آن این امپورٹنٹ ایشو. اور آپ دیکھیے وہاں پہ شہباز شریف آ گئے ہیں, وہ $500 billion بھی دے رہے ہیں غازہ کے ریکنسٹرکشن میں, and has become part of the global consensus. اب امریکہ کا جو انٹوراج ہے, انٹرنیشنل انٹوراج ہے, جو ان کا آپ کہہ سکتے کہ امریکہ کا جو کولیشن ہے جو سارے مسائل حل کر رہا ہے, اس میں اب پاکستان آ گیا ہے along with ایجپٹ, قطر, جرمنی, فرانس اور برطانیہ.
یہ بڑے ملک ہو گئے ہیں اب دنیا کے، امریکہ کے ساتھ جو چل رہے ہیں اور جو بڑے بڑے مسئلوں پر وائس، یعنی پاکستان از پلئنگ اے بگر رول اس مسئلے پر دین انڈیا. حالانکہ انڈیا کلیمز کے دونوں طرف، اسرائیل کے ساتھ بھی اور فلسطین کے ساتھ بھی، اسرائیل کے ساتھ بھی اور عربوں کے ساتھ بھی، اسرائیل کے ساتھ بھی اور ایران کے ساتھ بھی انڈیا کے تعلقات بہت اچھے ہیں، بٹ انڈیا از مسنگ ان ایکشن. مودی از مسنگ ان ایکشن. اینی وے، تھینک یو فار واچنگ کانورسیشنز. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں اور اس ویڈیو کو سب کے ساتھ ضرور شیئر کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، میں آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست مختصر خان. ٹیک کیئر.